بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, کیا حال چال ہے؟ امید ہے کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے. دوست تو بدھ منڈی میں ماشاء اللہ ایک دوست ہیں مالک کے, چیک کریں مکھی چنی نسل ہے جی ان کی. چیک کریں ماشاء اللہ, کوڑا چیک کریں, سنگ چیک کریں ان کے, کان چیک کریں ماشاء اللہ, لمبے کان ہیں جی. یہ بکری ہیں کہ بکرے نے؟ اچھا ہاں بکرا ہے. ہاں جی پہلا لگا ہوا نمبر تے سفید والا, یہ بکرا ہے بریڈر ہے, نال دو بکریاں نے. گبن ہے آپ بکری جی, گبن ہے. کن مہینے کی گبن ہے؟ چار مہینے کی, یعنی کہ ہے گبن. یہ نسل کہڑی ہے؟ دوگلی نسل دی ہے, تھا بیتل ہے نا دوسری دوگلی ہے جی, بیتل دوگلی ہے, یعنی کراس ہے کسی کے نال. دو مہینے تین مہینے کی گبن ہے جی بکری ماشاء اللہ. یہ جو پیچھے کھڑی ہوئی ہے بکری, یہ ماشاء اللہ دو مہینے لے رہی ہے, ابھی سنے میں پڑا ہے تین مہینے کی گبن ہے. ایک بریڈر ہے, ایک یہ کھیری والی ہے, اور یہ ایک مہینہ لے رہی ہے سونے میں. انہیں ڈیمانڈ کی ہے بکرے کی ڈیمانڈ ہے سفید والے کی؟ سفید بکرے کی ڈیمانڈ 26,000 روپیہ. عمر کی نہیں ہوتی؟ وہ دوندا ہے. دوندا ہے تو دے نال گبن بکری کھڑی آئی ڈی وہ 36,000 روپے دی دوندی پٹ گبن تے. صحیح ہے تے 36,000 روپے کھیری پٹ جی. اے کھیری دا کی ریٹ ہے؟ اے دا جی 28,000 کچی کھیری. کچی کھیری ہے ہڑی اے 28,000 روپے دی. بڑا مشہور ریٹ ہے جی. اپنا نام کی ہے؟ سلمان. سلمان موبائل یوز کر دے؟ کی نمبر اپنا موبائل؟ 0302-8854-5564. نام کیا اپنا؟ محمد سلمان. کہڑی جگہ تو آئے ہو؟ لڈن. مقامی ہو؟ وپار کا کام ہے یا گھر میں؟ اگر کوئی بندہ خریدنا چاہتا ہوگا تھوڑے کو آ کے مال خرید سکتا ہے جی. ماشاء اللہ 26,000 روپے کی ڈیمانڈ کی, ایک مہینہ لے رہی ہے سون, دو ہی نسل ہے. آ کھیری ہے جی, یہ 28,000 روپے ہے. بکری بھی جی ہے گبن ہے. بکرا جی یہ بھی 26,000 روپے. اگر کوئی دوست خریدنا چاہتا ہو نمبر جب بولے بھائی سلمان ہونے کا, یہ کال کرو, ملو, رابطہ کرو. آن لائن خریدنا چاہتے ہو, اگر نہیں آ سکتے تو آن لائن بھی مل جائے گا. بائے باس مال پورے پاکستان میں ڈلیوری ہو جائے گی. دوستو ویڈیو کو لائک کرے, شیئر کرے, اور کمنٹس میں اپنے خیالات کا بھی اظہار ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کریں. ابھی چلتے ہیں جی, اور دیکھتے ہیں معاشرہ منڈی کے اندر.